बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। कैदी नंबर 804 ने आज अटक जेल से ललकारा है। उन्होंने ललकारा है उन सब सियासी जमातों को जिन्होंने मिलकर इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया था, और बड़ा ही क्लियर और रिजाउंडिंग मैसेज दिया है अपने सियासी मुखालफिन को कि आज वो सब हार गए और इमरान खान जीत गया। इस बारे में तफसील से बात करेंगे और उसके बाद बात होगी नवाज शरीफ के सियासी मुस्तकबिल के बारे में, जिसमें मुश्किलात का इजाफा रोज़ बरोज़ हो रहा है और उनका सियासी मुस्तकबिल मज़ीद धुंधलाता जा रहा है। हम इस नतीजे पर कैसे पहुँचे, इस बारे में भी डिटेल में बात करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाजरीन से कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की। इमरान खान साहब को जब जेल में डाला गया तो उनके सियासी मुखालफिन का ख्याल था कि इमरान खान साहब जो इंतहाई कंफर्टेबल और लग्जरियस ज़िंदगी गुजारने के आदी हैं, वो 2 दिन भी जेल की सोबतें बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। इसी मकसद को पूरा करने के लिए उन्होंने इमरान खान साहब को पाकिस्तान की सबसे गंदी तरीन जेल में डाला, जो अटक जेल है, और उस जेल के अंदर भी सबसे जो गंदा पुराना सेल था वो इमरान खान साहब को दिया गया, जिसकी कंडीशंस बहुत ही बुरी हैं। जब बारिश होती है पानी टपकता है, मैट्रेस सारा गीला हो जाता है। कीड़े मकोड़ों की कंपनी में रखा गया इमरान खान साहब को, और इस उम्मीद पर, इस ख्वाहिश पर कि इमरान खान साहब जल्दी टूट जाएं। वो जैसे बाकी लीडरान जैसे नवाज शरीफ साहब डील करते हैं, वही डील इमरान खान साहब भी कर लें और या सियासत छोड़ दें या मुल्क से चले जाएं। मगर आज कैदी नंबर 804 ने बड़ा ही क्लियर वाज़ेह पैगाम अपने दुश्मनों तक पहुंचा दिया है, और उन्होंने ये कहा कि मुझे अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल ना किया जाए, मैं यहीं पर ठीक हूं। उन्होंने ये भी कहा, जो उनके वकला उनसे मिले, जो उनकी टीम उनसे मिले, और वो ये बताते हैं, ज़राए से ये खबर मिली है कि इमरान साहब ने ये बड़ा क्लियरली कहा है कि वो जेल में पाकिस्तानी अवाम के लिए हैं और वो इस जेल में गुजारे एक एक लम्हे को इबादत समझते हैं। ये आलम है उस लीडर का, तहरीक इंसाफ के उस लीडर का, जिस के पीछे पूरी कौम बज़िद है उसका साथ देने के लिए। जो ज़िमनी इलेक्शन हुए उसमें भी पूरी कौम ने साबित किया कि वो अपने इस लीडर के साथ हैं। तहरीक इंसाफ का वर्कर पूरी तरह से पूरे क्रैकडाउन के बावजूद इमरान खान साहब के साथ खड़ा है, और शायद यही वो वजह है कि इमरान खान साहब को भी हौसला मिलता है, और वो पूरी तरह, उन्होंने ये भी कहा कि वो 100 साल भी जेल में रहने को तैयार हैं पाकिस्तान के अवाम की खातिर। तो इससे जो मंसूबे बनाए गए थे इमरान खान साहब के खिलाफ, इमरान खान साहब को मुख्तलिफ डील्स ऑफर की गई। आखिरी जो डील उनको ऑफर की गई कि वो मुल्क से बाहर चले जाएं, जिसमें इमरान खान साहब ने साफ साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि वो मुल्क छोड़ के कभी नहीं जाएंगे और अवाम में रहने को, बल्कि जेल में रहने को ही तरजीह देंगे, और वो अपनी आखिरी सांस तक पाकिस्तान का साथ नहीं छोड़ेंगे, पाकिस्तान के अवाम का साथ नहीं छोड़ेंगे, और अपनी सियासी स्ट्रगल को पाकिस्तान में ही जारी रखेंगे। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा ही एक डेवलपमेंट है पाकिस्तान की सियासत में कि ऐसा कभी नहीं होता कि कोई सियासी जो लीडर है वो जेल जाए और वो अच्छी वहाँ पर सूलियात ना तलब करे, वो जेल से निकलने की हर वक्त कोशिश ना करे, वो डील की जो कोशिशों के लिए किसी बंदों को बाहर ना कहे और बीच में मुख्तलिफ लोगों को ना डाले कि भाई मेरी जल्दी से जल्दी डील करा दें, गैर मुल्कियों को बीच में ना डाले, जिस ममालिक से उनके तलकात रहे हैं उनको बीच में ना डाले, और डील लेने की कोशिश, हर मुमकिन कोशिश करे। मगर इमरान खान साहब ने इस जो पैटर्न है इसके खिलाफ काम कर दिया है और जेल में रहने को इबादत करार दे दिया है। अब देखना यह है कि इसका इम्पैक्ट क्या होता है, क्योंकि एक तरफ खबरें ये भी हैं कि इमरान खान साहब के साथ निगोशिएशंस भी जारी हैं, दूसरी तरफ पीटीआई के खिलाफ जो क्रैकडाउन है उसमें एक लम्हे के लिए नरमी महसूस होती है, मगर उसके बाद ये पता चलता है कि तहरीक इंसाफ को अभी रिलीफ नहीं दिया जा रहा, क्योंकि ये जो नेगोशिएशंस हैं ये ऐसे लगता है कि ऐसी स्टेज पर हैं कि वो किसी तरफ भी जा सकती हैं, और ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि इमरान खान साहब अब किसी की गुड बुक्स में आ गए हैं और बस अब सारे मामला तहरीक इंसाफ के लिए अच्छे हो गए हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है। कल हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की औरतों को ज़मानत का हुक्म अदालत ने दिया था। जब वो रिहाई के लिए जो रिहाई का वक्त आया तो जब बाहर आई तो उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया मज़ीद केसेस में। अब अगर वो दोबारा भी जब अपनी ज़मानत कराती है नए केसेस में, तो मुझे यकीन है कि बाकी भी केसेस उनके लिए तैयार होंगे और उनको बाहर नहीं आना दिया जाएगा। तो पीटीआई एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है कि वो उनका लीडर डटा हुआ है, अवाम डटी हुई है, और ये जो अवाम का डटना है ये जो पावरफुल हलके हैं उनके लिए एक
دردِ سر بن گیا ہے، اور یہ مجبوری بھی بنتا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ نیگوسیشنز کی جائیں، کیونکہ پاکستان کے مسائل کا حل کرنے کے لیے پاکستان کی عوام کو، پاکستان کے سیاسی لیڈران ہیں ان کو، جو حکومت جس بندے کی بھی اگلی آئے، ان سب کو سیم پیج پر ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو کریک ڈاؤن دوسری طرف جاری ہے پاکستان میں، پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے، پاکستان کے مافیاز کے خلاف، اس آپریشن کی کامیابی بھی پاکستان کے لیے ایک ڈو اور ڈائی کی سچویشن بن گئی ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ باہر سے انویسٹمنٹس کی کوشش کی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب سے $25 بلین متوقع ہیں، قطر UAE سے $6 بلین متوقع ہیں، تو ان انویسٹمنٹس کو بھی پروٹیکشن دینے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان میں جو مافیاز کا زور کم کیا جائے، اور یہ کریک ڈاؤن جو جاری ہے کامیاب کیا جائے، اور اس کی کامیابی کے لیے پہلی شرط ہے کہ پاکستان کی عوام بھی اس آپریشن کا ساتھ دے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کی عوام اور طاقتور حلقوں کی ڈائریکشن سیم ہو، اور اس کے لیے عمران خان ہی واحد ایک رستہ ہمیں ابھی نظر آ رہا ہے، کیونکہ سب سرویز کے مطابق پاکستان کی عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہی کھڑی ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں نواز شریف صاحب کی طرف۔ نواز شریف صاحب کے لیے کچھ بیانات ہمارے سامنے آئے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو جو ایکسپیکٹیشنز تھی کہ وہ پاکستان آتے ہی ان کے تمام مقدمات ختم ہو جائیں گے اور بس وہ الیکشن جیت کے وزیر اعظم بن جائیں گے، ایسا نظر نہیں آتا۔ سب سے پہلے واڈا صاحب کا ایک بیان آیا، بڑا انہوں نے کسی ٹی وی چینل پر غالباً یہ گفتگو کی، اور کیونکہ واڈا صاحب طاقتور حلقوں کے بھی بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں، تو انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب نے اور کہاں جانا ہے، جیل ہی تو جانا ہے۔ اب یہ بڑا کلیئر، ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ سی سٹیٹمنٹ ہے واڈا صاحب جیسے پاورفل آدمی کے لیے، جو کہ بہت سے حلقوں کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان کے انٹیریئر منسٹر سرفراز بگٹی صاحب نے اسی حوالے سے بڑا ایک انٹرسٹنگ بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک ملزم کو جہاز سے اریسٹ کرنے کے لیے کوئی بڑی فورس کی ضرورت نہیں، نواز شریف کی گرفتاری کے لیے تیار ہیں۔ اب مزید آگے چلتے ہیں، اس کے بعد پاکستان کے جو نگران وزیر اعظم ہیں کاکڑ صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ وہ اس الیکشن میں جو نگران حکومت ہے وہ غیر جانبداری کا مظاہرہ کرے گی اور کسی ایک گروہ یا پارٹی کا ساتھ نہیں دے گی۔ اب یہ تو 3-4 بیانات ہیں واڈا صاحب جو کہ ریپرزینٹیو ایک قسم کے سمجھے جاتے ہیں طاقتور حلقوں کے۔ اس کے بعد نگران حکومت ہے، انٹیریئر منسٹر ہیں جو بہت ریلیونٹ آدمی ہے، اگر کسی شخص کو اریسٹ کرنے کا منصوبہ اگر حکومت بناتی ہے، اور اسپیشلی وہ بندہ اگر ملک کے باہر سے آ رہا ہو۔ اس کے بعد نگران وزیر اعظم صاحب کی بھی ٹون تھوڑی سی چینج ہوئی ہے، تو ان سب باتوں کو اگر ہم ملائیں تو پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے معاملات آسان نہیں ہوں گے۔ وہ پاکستان آئیں گے تو غالباً ضرور ان کی ایک بار گرفتاری عمل میں لائی جائے گی، کیونکہ قانون، اگر ہم قانون کو دیکھیں تو ایک بندہ جب ایبسکونڈر ہو جاتا ہے تو اسے کوئی بھی پاکستان کی کورٹ اس وقت تک کسی بھی قسم کا ریلیف نہیں دیتی جب تک وہ ایک دفعہ کورٹ میں پیش نہ ہو جائے۔ تو نواز شریف صاحب تو ایک ڈیل کے تحت باہر گئے تھے، اپنے علاج کے لیے باہر گئے تھے، وہ تو گرفتار ہیں، ان کو تو وہ سزا یافتہ ہیں، تو انہوں نے ایک بار جیل میں ضرور جانا ہے۔ اس کے بعد اگر عدالت ان کو رہائی کسی کیس میں ہوتی ہے، نیا ایویڈنس آ جاتا ہے یا ضمانت ہو جاتی ہے، وہ ایک علیحدہ بات ہے، تو ایک دفعہ ان کو جیل ضرور جانا پڑے گا۔ اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کی اور مریم نواز صاحبہ کے کچھ انٹرسٹنگ بیانات ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اور وہ بضد ہیں کہ نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو ہی پاکستان آئیں گے، اور انہوں نے اپنی تیاریاں اس حوالے سے شروع کر رکھی ہیں۔ وہ بضد ہیں کہ وہ 10 لاکھ لوگوں کو لاہور میں اکٹھا کریں گے نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے، اور اس کے لیے ایک پوری پارٹی ریڈ الرٹ پر کر دی گئی ہے۔ جو لیڈران نواز شریف صاحب سے ملنے لندن جانا چاہتے ہیں انہیں بھی روک دیا گیا ہے، اور جو لیڈران ملک سے باہر ہیں انہیں بھی یہ کہہ دیا گیا 2 ہفتے کے اندر اندر ملک پہنچیں اور پوری تیاری کریں نواز شریف صاحب کی پاکستان واپسی کے لیے۔ اس میں مختلف کمیٹیز بنا دی گئی ہیں، جو پرانے MPs MNs تھے ان کی ڈیوٹیز لگا دی گئی ہیں، اور انہیں بڑی سختی سے کہہ دیا گیا ہے، اور خاص ٹارگٹس دے دیے گئے ہیں کہ آپ نے اتنے بندے ہر حلقے سے لاہور ہر صورت میں لے کر آنے ہیں۔ یہ پاکستان اگر نواز شریف صاحب کی گرفتاری نہیں ہوتی اور وہ باعث میریکل پہنچ جاتے ہیں مینار پاکستان پر، تو یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بھی ایک بڑے امتحان کی گھڑی ہوگی، کیونکہ ابھی بھی PDM حکومت سے باہر نکلے ہیں، پرفارمنس بہت بری ہے، عوام ایک طرف پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور مسلم لیگ نون سے کافی زیادہ نالاں لگتے ہیں، کیونکہ لوگ مہنگائی اور ان سب معاملات میں بہت زیادہ الجھے ہوئے ہیں۔ تو بہت بڑا چیلنج ہوگا مسلم لیگ نون کے لیے 10 لاکھ لوگوں کو اکٹھا کرنا۔ 10 لاکھ کیا، اگر وہ 2 لاکھ 1 لاکھ لوگ بھی اکٹھے کر لیتے ہیں تو بہت بڑی کامیابی سمجھی جائے گی یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے۔ اور اگر انہوں نے اس مومنٹ کو کی بنانا ہے اپنا الیکشن کیمپین کو کک آف کرنے کے لیے، نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانے کے لیے، تو پھر تو یہ جو جلسہ وہ کرنے جا رہے ہیں اس کو تو کامیابی سے ہمکنار کرنا ان کی مجبوری ہے۔ اب آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ نواز شریف صاحب ملک واپس آتے ہیں یا نہیں، وہ گرفتار ہوتے ہیں یا نہیں، وہ مینار پاکستان پہنچتے ہیں یا نہیں، 10 لاکھ کا ٹارگٹ اچیو ہوتا ہے یا نہیں۔
ناظرین یہ آج کی میجر ڈیولپمنٹس تھی، مزید ڈیولپمنٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں بعد میں حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔